औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम के बाद जानने के बाद सूरह बकरा की आयत नंबर 2 ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तकीन, इसके बारे में जानते हैं कि अल्लाह ताला हमें इससे क्या बताना चाह रहा है। हमें कुरान पर वर्ड बाय वर्ड गौर करना है, तभी हम समझ पाएंगे। ज़ालिका का मतलब होता है वह, और ज़ालिका वह कब इस्तेमाल होता है, इस पहलू को जब हम समझेंगे तब हम समझ पाएंगे कि ज़ालिका से मतलब क्या निकल रहा है। वह का इस्तेमाल होता है जैसे वह लड़का जो बहुत दूर है उसके तरफ हम जब इशारा करते हैं तब कहते हैं वह लड़का, मतलब कोई चीज़ दूर है और उसको हम इशारा करके बता रहे हैं कि वह। या तो इसका दूसरा मतलब ये भी निकलता है कि किसी चीज़ के बारे में पहले बात हो चुकी है और हम उसके तरफ इशारा कर रहे हैं, जैसे वह लड़का सामान लेके आ रहा है, तो हम इस लड़के के बारे में ऑलरेडी जान रहे हैं, इसलिए हम इशारा करके बता रहे हैं कि वो लड़का सामान लेके आ रहा है। तो ज़ालिका का मतलब यहाँ पर इशारतन तौर पे हम देखते हैं, इससे पहले अलिफ लाम मीम है, तो ज़ालिका इससे पीछे अलिफ लाम मीम की तरफ इशारा कर रहा है। और कहीं ना कहीं उलमा कहते हैं कि अलिफ लाम मीम सूरह बकरा का एक नाम भी है, खैर, और कुरान का एक नाम भी है, अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन हमको ये पता चल रहा है कि इससे कोई ऐसी चीज़ के बारे में बताया जाए बहुत दूर है, और वो उस किताब के बारे में बता रहा है अल्लाह ताला जो लोहे महफूज में है। हम इस कंक्लूजन पे कैसे पहुँचे, क्योंकि ये सूरह मदीना में उतरा और इसका बैकग्राउंड नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और यहूदियों के बीच बातचीत हो रही है। तो यहूदी ऑलरेडी जानते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में आएंगे जो उनके आखिरी नबी होंगे, तो इससे अलिफ लाम मीम से ही मालूम हो गया था यहूदियों को कि ये कोई और नहीं वही है जिसका हम इंतज़ार कर रहे थे, और इसको कोई और नहीं पढ़ा रहा सिवाय अल्लाह के। तो यहाँ से पता चल गया, और ये कोई और किताब नहीं लेके आया है, वो वही किताब लेके आया है जो जिब्रील अलैहिस्सलाम लेके आते थे, और जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए ओरली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, पढ़े लिखे नहीं थे। तो इसलिए जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह से बात करते तो तुरंत इशारा मिल जाता था, जान जाते थे वो लोग कि ये कोई और नहीं वही नबी है और इस कुरान के बारे में बात हो रहा है। तो यहाँ से हमको पता चला कि ज़ालिका इशारा कर रहा है लोहे महफूज के तरफ, जो ओरिजिनल किताब अल्लाह ताला के पास फरिश्तों की हिफाजत में वहाँ है, और उसका कॉपी जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद अपने सहाबा से लिखवाया और वो लिखवा कर हम तक पहुँचाया, उसका कॉपी हम पढ़ते हैं, जिसको मुसहफ कहा जाता है अरबी में। तो ज़ालिका से हमको पता चला। उसके बाद हम देखते हैं अल किताब लगा है, तुरंत पता चला कि कोई भी चीज़ हम पढ़ते हैं किससे है, किताब से। और जहाँ भी हम कुरान में देखिएगा कि हुरूफ मुक़त्तात आता है, 29 ऐसे सूरा हैं जहाँ पर हुरूफ मुक़त्तात आता है। तो हुरूफ मुक़त्तात जहाँ जहाँ आता है वहाँ पर हम देख सकते हैं ज़ालिका, तिलका, इस तरह का वर्ड इस्तेमाल होता है। और यहाँ पर भी हम देखते हैं कि ज़ालिकल किताब, और किताब अल किताब है, जैसे द ताजमहल उसी तरह से अरबी में अल लगता है, अल किताब। कतबा का मतलब क्या होता है, कतबा उस दौर में होता था कि जब हम लकड़ी में या पत्थर में किसी चीज़ में लिख देते हैं और वो मिटता नहीं है, उसी तरह से अल्लाह ताला हमको बता रहे हैं कि इस कुरान में जो कुछ भी लिख दिया गया है अब इसमें कोई फेरबदल होने वाला नहीं है। ठीक है, सूरह हिज्र में भी सूरह नंबर 15 में आयत नंबर 9 में इसका जिक्र है। तो ये किताब में अब कोई फेरबदल होने वाला नहीं है, ये परमानेंट, क्योंकि ये लास्ट किताब है, आखिरी नबी पे आया, इसके बाद और कोई किताब नाजिल नहीं होगा। इसके बाद सीधा ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे आखिरत के दौर पे, और वो कोई किताब लेके नहीं आएंगे, वो मुसलमानों के इसी कुरान को लेकर चलेंगे। ठीक है, तो इसी शरीयत को लेकर चलेंगे, अब कोई किताब नहीं आने वाला है। इसी से मतलब है कि आखिरी रसूल वो होता है जिसके ऊपर किताब उतरती है, तो अब किसी पे कोई किताब नहीं उतरेगा, इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी रसूल है और इसके बाद कोई किताब नहीं उतरेगा। हम आगे पढ़ेंगे सूरह बकरा में, जब थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो इसका इशारा हमको वहाँ से मिल जाएगा, और ये किताब कितनी खूबसूरती से इसके बारे में हमको बताता है, और कुछ मौजज़ा भी हम देखेंगे जो अरबिक लुगत के ज़रिए अल्लाह ताला हम तक पेश कर रहा है। तो उसके बाद हम देखते हैं किताब के बाद अगला वर्ड आता है ला रैब, और ये वो ऐसी वैसी कोई किताब नहीं है। ला रैब का मतलब है, ला का मतलब होता है नहीं, और रैब का मतलब होता है शक, डाउट, जहाँ पर क्वेश्चन उठे, सवाल किया जाए। तो कोई भी अगर सवाल करे और उसका जवाब ढूंढे, उस शक को दूर करे, ला रैब करे,
تو آٹومیٹکلی وہ کلاس میں بھی فرسٹ آ سکتا ہے، 100/100 لا سکتا ہے، اچھی طرح سے پاس ہو سکتا ہے۔ یہی فنڈا، یہی طریقہ قرآن ہمیں سکھا رہا ہے، اللہ تعالیٰ ہم کو سکھا رہے ہیں کہ لا ریب، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور اس کتاب سے تم اپنی زندگی کے سوال، زندگی سے جتنے بھی جڑے سوالات ہیں ان کے جواب تم کو یہاں سے مل جائیں گے، ٹھیک ہے، بشرطے کہ ہم کو اس طرح کی محنت کرنی ہوگی اور ورڈ بائی ورڈ ہم کو اس کے اوپر کام کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے، کیونکہ جگہ جگہ قرآن ہم کو بتاتا ہے افلا تدبرون القرآن، کیا تم قرآن پہ غور نہیں کرتے؟ ہم کو غور کرنے کی ضرورت ہے، اگر ہم غور نہیں کریں گے تو ہم اس کتاب کو سمجھ بھی نہیں پائیں گے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح کی بات ہے وما یذکر الا اولو الالباب، اور اس ذکر کو نہیں سمجھ سکتے سوائے عقل والے۔ تو جب ہم عقل کا استعمال کریں گے تب ہم اپنے شک کو دور کر سکتے ہیں، اچھے سوال کر سکتے ہیں، اور الف لام میم سے ہی بتایا جا رہا ہے کہ ویسٹ نہیں کرنا ٹائم، صحیح سوال پوچھنا ہے جس کا مقصد ہو، ایسے سوالات پوچھنا ہے جس کے مقصد ہو۔ اب ہم اس کے بعد دیکھتے ہیں لا ریب کے بعد ترنت کیا ہے؟ ہدن۔ اب ہدن نکیرہ فارم میں ہے۔ استاد نعمان علی خان سے میں نے سیکھا، جو میرے استاد بھی رہے ہیں بینہ ٹی وی چینل کے ذریعے، تو استاد نعمان علی خان نے بتایا کہ ہدن نکیرہ فارم میں ہے۔ نکیرہ مطلب کیا ہے یہاں پر کہ یہ ہدایت صرف وہی ہدایت ہے جس کے سوا اور کوئی دوسری ہدایت نہیں ہے، مطلب یہی ہدایت ہے اور اس کے سوا کوئی اور دوسری ہدایت نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اس کے سوا باقی سب چیز باطل ہے، یہی ہدایت ہے۔ اور اس ہدایت پہ چلے گا کون؟ قرآن فرماتا ہے ہدی للناس، ہدایت سب کے لیے ہے، لیکن اس سے فائدہ کون اٹھا سکیں گے؟ ہدی للمتقین، جو تقوی والے ہوں گے اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ تو ہدایت ہے کیا اور کس کو ملے گی؟ اس کا ایک نظریہ تو اللہ تعالیٰ نے اسی آیت میں دے دیا کہ ہدایت کا فائدہ صرف متقی اٹھا پائیں گے، اور قرآن کو صرف متقی سمجھ پائیں گے۔ اسی لیے بہت عالم ہوتے ہیں، بہت فاضل ہوتے ہیں، قاری ہوتے ہیں، مفتی ہوتے ہیں، وہ لوگ قرآن پڑھ چکے ہوتے ہیں، حدیث پڑھ چکے ہوتے ہیں، لیکن ان کے دل میں یہ کتاب نہیں اترتا۔ کیوں نہیں اترتا؟ کیونکہ ان کے لہجے میں، ان کی زندگی میں تقویٰ نہیں ہے، وہ لوگ متقین نہیں بن پاتے، اس لیے اس کتاب سے فائدہ بھی نہیں اٹھا پاتے۔ تو ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے ہدایت پہ کچھ باتیں۔ ایک بہت بہترین عالم گزر چکے ہیں، راغب الاصفہانی، جو 508 ہجری میں جن کا انتقال ہوا، اللہ ان پہ رحم عطا فرمائے۔ ہمیں کوئی بھی عالم ہو، کوئی بھی امام ہو، جن سے اچھی باتیں ملے ان سے سیکھنا چاہیے۔ اگر وہ قرآن اور حدیث سے میل کھا رہا ہے تو اسے لے لینا چاہیے، اور قرآن اور حدیث سے میل نہیں کھا رہا ہے تو اسے چھوڑ دینا چاہیے۔ یہی بات سارے اماموں نے بھی کہا تھا۔ تو انہوں نے بھی 4 درجہ پیش کیا ہدایت کا، اور ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہدایت ہے کیا۔ پہلا درجہ ہے، کچھ لوگ سوال کرتے ہیں نا، بولتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میرے بیٹے کو ہدایت دے، میرے بھائی کو ہدایت دے، میرے گھر والوں کو ہدایت دے۔ تو یہ دعا کہیں نہ کہیں صحیح نہیں ہے۔ کیوں نہیں صحیح ہے؟ کیونکہ دیکھیے یہ آیت ہی بتا رہا ہے، سورہ طٰہٰ کا آیت نمبر 50، جس میں موسیٰ علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ قال ربنا الذی اعطى كل شيء خلقه ثم هذا، کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر چیز کو اس کی شکل و صورت عطا فرمائی، پھر اس کو ہدایت دی، اس کی رہنمائی کی کہ اس کو زندگی کیسے بتانا ہے۔ سب چیز کو اللہ تعالیٰ نے، ہر جانور کو، پرندے چرندے سب کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دیا۔ تو یہ سوال ہی بیکار ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے۔ اللہ تعالیٰ تو ہدایت سب کو دے رہا ہے، لیکن ہدایت کے درجے کیا ہیں؟ اب دیکھتے ہیں۔ دوسرا درجہ دکھایا گیا ہے جو رسالت کے طرف، مطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو جتنے بھی نبی گزرے ہیں، جتنے بھی پچھلے کتابیں اتاری گئی، اس کے ذریعے ہدایت دی گئی۔ جیسے سورہ انبیاء میں سورہ نمبر 21 آیت نمبر 73 میں بتایا گیا ہے کہ اور ہم نے انہیں امام بنایا، وہ ہمارے حکم سے ہدایت دیتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نبیوں کے بارے میں بتا رہا ہے کہ وہ ہدایت اللہ کے حکم سے دیتے تھے، وہ اللہ کے پیغمبر، اللہ کے ایمبیسڈر، جو کہہ لے آپ، جو اللہ کا پیغام پہنچاتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر امریکہ کا کوئی ایمبیسڈر انڈیا آتا ہے اور اس کا قتل کر دیا جائے یا اس کا انسلٹ کر دیا جائے تو کتنی بڑی بات ہوگی۔ ایسا ہوگا جیسے قتل کرنا، تو ایسا ہوگا جیسے امریکہ سے جنگ چھیڑنا۔ اسی طرح سے اس کا انسلٹ کرنا مطلب امریکہ کا انسلٹ کرنا۔
تو اللہ تعالیٰ خود ہم کو بتاتا ہے کہ جو میرے نبیوں کی انسلٹ کرتے ہیں، وہ پیغام پہنچا رہا ہے، ان کا انسلٹ کیا جاتا ہے، کوئی بھی پیغام پہنچاتا ہے اللہ کی بات پہنچاتا ہے اور اس کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے، تو وہ ایسا ہے جیسے اللہ کا ایمبیسڈر آپ کے پاس آیا اور آپ نے اللہ کے خلاف جنگ چھیڑ دیا۔ آپ نے اس کا انکار نہیں کیا، آپ نے اس کا انسلٹ نہیں کیا، کہیں نہ کہیں آپ نے اللہ کا انسلٹ کیا۔ اور یہ بہت بڑی بات ہے، سارے کائنات کا مالک جس کو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی نام سے پکارے، پچھلے قوم جس نام سے بھی پکارے، سارے کائنات کو چلانے والا اگر کسی کو بھیجتا ہے اور اگر ہم اس کی انسلٹ کرتے ہیں تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ تو ہم کو اس سے سمجھنا چاہیے اور اس سے پرہیز کرنا چاہیے اور دماغ کا استعمال کرنا چاہیے، جو آگے ہم کو قرآن آیت جیسے ورڈ بائی ورڈ ہم آگے بڑھیں گے، آگے ہم کو قرآن سکھائے گا۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ تیسرا درجہ کیا ہے۔ تیسرا درجہ وہ ہے کہ جو پیغام ملتا ہے تو اس پہ توجہ دیتے ہیں اور سچ کو اپناتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ ہم کو سورہ 47 میں آیت نمبر 17 میں پتہ چلتا ہے، اور جن لوگوں نے ہدایت پائی اللہ نے انہیں اور زیادہ ہدایت دی۔ تو جب ہم ہدایت کی طرف کوشش کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہم کو اور ہدایت دیتا ہے۔ اور چوتھا اور آخری درجہ کون سا ہے؟ وہ ہے کہ جب ہم جنت میں چلے جائیں گے، مطلب جنت جانے کی عظیم چاہت اور اس کے لیے جی توڑ کوشش کرنا، یہ ہے ہدایت پہ چلے رہنا، ڈگمگانا نہیں، کتنی بھی مشکلات کیوں نہ آئے اس ہدایت پہ ٹکے رہنا، صحیح پہ سچ پہ ٹکے رہنا، جھوٹ کا ہاتھ نہیں تھامنا، غلط چیزوں کی طرف نہیں بھاگنا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزوں پہ دھیان دینا ہمیں ہے، تب ہم ہدایت کو پا سکتے ہیں، ہدایت پر چل سکتے ہیں۔ تو ہمیں دعا اصل میں یہ کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تو نے جو ہدایت دیا ہے اس پہ چلنے کی طاقت عطا فرما، توفیق عطا فرما۔ تو اس کے بعد ہم ترنت دیکھتے ہیں اور کتنے بہترین طریقے سے سجایا گیا ہے کہ ہدایت کے ترنت بعد کیا ہے؟ المتقین۔ ہدایت کس کو ملتا ہے؟ تقوی والوں کو، جو المتقین ہوتے ہیں۔ اور المتقین جو ہے نا، یہ ناؤن ہے، یہ جو ورڈ ہے یہ ناؤن ہے گرامر میں، اور جب ناؤن ہوتا ہے وہ پرماننٹ ہوتا ہے، اس میں پاسٹ پریزنٹ فیوچر یہ سب نہیں لگتا ہے، وہ پرماننٹ ہوتا ہے، ہر دور کے لیے ہوتا ہے، کوئی بھی نام کبھی نہیں مرتا، وہ ہمیشہ کے لیے رہتا ہے۔ تو جب ہم المتقین بولتے ہیں تو تقوی سب کے لیے ہے، مسلم نان مسلم سب کے لیے ہے۔ جب ابو بکر رضی اللہ عنہ مسلمان نہیں تھے تب ان کے اندر تقوی تھا، اور وہی تقوی ان کو اللہ کو پہچاننے میں مدد فرمایا اور سچ کو پہچاننے میں اس چیز کو مدد فرمایا، صحیح اور غلط میں فرق کر کے صحیح کو لے کر چلنے کا توفیق ان کو ملا۔ تو جن لوگوں میں بھی تقوی ہوگا وہ کامیاب ہوں گے، اور جب وہ تقوی کو لے کر چلیں گے تب ہم کو قرآن بتاتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، سورہ طلاق میں آیت نمبر 1 میں۔ اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے وہاں سے رزق عطا فرماتا ہے جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہر طرف سے مدد کرتا ہے۔ سورہ محمد میں آیت نمبر 15 میں ہے کہ جو تقوی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو جنت کا وعدہ کرتا ہے۔ اور لازماً بات ہے اگر ہم صحیح اور غلط میں فرق کر کے صحیح پر چلنے کی کوشش کریں گے، سچ کے اوپر چلنے کی کوشش کریں گے تو ہم کامیاب ہی ہوں گے، ہمارا روح بہتر، ہم انسان بہتر ہوتے جائیں گے۔ تو ہم کو یہاں سے سیکھ ملا کہ ہدایت کیا ہے، تقوی کیا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کا یہاں مین فنڈا جو ہم کو سکھانے کے لیے یوز کیا گیا ہے لا ریب۔ لا ریب جب ہوگا زندگی میں، مطلب جب ہم سوالوں کے جواب ڈھونڈیں گے، صحیح غلط میں فرق کریں گے اور اس پر چلیں گے، ہدایت پر چلیں گے، تب ہم کامیاب ہوں گے۔ تو 4 ورڈ اسپیسیفکلی یوز کیا گیا ہے، 5 بولا جائے ذالکہ کو بھی لے کر، لیکن 4 خاص کر زور دیا گیا ہے۔ کون کون سا؟ الکتاب، الکتاب سے مراد یہ قرآن ہے، اور پھر اس کے بعد کیا ہے؟ لا ریب، کہ تمہارا زندگی میں کوئی شک و ثبات نہیں ہونا چاہیے، تمہارے سارے سوال کا جواب یہاں ملے گا اس کتاب میں، بشرطے تم کو اللہ سے بات کرنا۔ اللہ ہم سے بات کرنا چاہتا ہے، ہم کو بھی اللہ سے بات کرنا ہے، اور اس قرآن سے اپنے زندگی کا سوال کا جواب ڈھونڈنا ہے۔ اور اللہ اس چیز کی گارنٹی دے رہا ہے کہ جب تم سچے دل سے کوشش کرو گے تو تم اس کوشش کا نتیجہ پاؤ گے، اور ہدایت تم کو ملے گا، جو اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ ہدایت سب کو دیا ہے، اور تم اس کے اوپر چل پاؤ گے اور تقوی والے متقی بن جاؤ گے، صحیح اور غلط میں فرق کرنا سیکھ جاؤ گے۔ تب جا کے دیکھیے گا آپ، اس کے بعد آتا ہے آیت، اس کے بعد کیا آیت آتا ہے؟ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ۔ اب یہاں پر دیکھیے گا وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ۔ اب یہاں پر غور کرنے کی بات ہے
کہ جب हम सूरह बकरा पढ़ते हैं, यहाँ इस आयत पे पहुँचते हैं तो हमको देखने को मिलता है कि जब हम ये सारी चीज़ें करते हैं तब जाकर हम ईमान वाले हो सकते हैं। लेकिन ईमान लाने के लिए एक शर्त अल्लाह ताला ने, पहला शर्त जो पेश किया वो है बिलगैब, मतलब गैब पर ईमान लाना। और गैब का मतलब क्या होता है? जो छुपी हुई चीज़ें हैं लेकिन वो ज़ाहिर नहीं है, वो हमको दिख नहीं रहा है, लेकिन हम उसके बारे में जानते नहीं, हम उसको देख नहीं पा रहे, तो अनसीन में है, उसको गैब कहते हैं। और देखिए तुरंत ला रैब का सीधा कनेक्शन गैब से है। तुरंत अल्लाह ताला एक तरीका बता दे रहे हैं, फर्स्ट डाउट, जो कुरान में फर्स्ट डाउट क्रिएट करके कि गैब पे तुम ईमान कैसे लाओगे, जो चीज़ तुमको मालूम नहीं, जो चीज़ तुमसे छुपी हुई है। ये सबसे पहला क्वेश्चन, यही है कुरान का तरीका कि कुरान एक सवाल पैदा करता है और उसके बाद तुरंत जवाब भी देता है, कहीं तुरंत देता है, कहीं बाद में देता है। ठीक है, ये कुरान का सिखाने का एक बहुत बेहतरीन तरीका है जो दुनिया के किसी किताब में नहीं मिलता है। तो अब बिलगैब जो है, फर्स्ट डाउट अल्लाह ताला ने पैदा किया। और बिलगैब से मुराद अल्लाह गैब में है, लेकिन अल्लाह पे हम यकीन कैसे लाएं? बहुत आसान है। अल्लाह ताला ने ख़ुद बताया, अल्लाह ताला ने दुनिया में, कायनात में आयात बिछा दिए हैं। कुरान में 6000 से ज़्यादा आयात है। अगर हम गौर करें, तदब्बुर करें, तो हम देखते हैं हम अपने आप में, अपने इर्द गिर्द इतने कीड़े मकोड़े, इतने परिंदे हैं, इतने चरिंदे हैं, इतना पेड़ पौधा है, सब कुछ। सिंपल सा लॉजिक अगर हम लगाएं तो ये सब अपने आप नहीं चल सकता, कायनात अपने आप नहीं चल सकता। एक नाव भी अगर हम एक तय जगह से दूसरे तय जगह पे भेजना चाहें तो वो नाव अपने आप उस तय जगह पे नहीं जा सकता। एक साइकिल भी अपने आप नहीं चल सकता, तो ये कायनात भी अपने आप नहीं चल सकता। तो इसको चलाने वाला कोई है। अब उसको हम जिस नाम से पुकारें, कुरान हमको बताता है उसके बहुत सारे नाम हैं, लेकिन उसका हकीकी नाम अल्लाह है। ठीक है, और ये नाम पिछले किताबों में भी पाया जाता था। इसके बारे में ज़िक्र हम आगे पढ़ेंगे कि पिछले किताबों के बारे में भी अल्लाह ताला कैसे हमको बता रहा है। तो देखिए कुरान कितना अच्छे तरीके से हमें बता रहा है कि तुम्हारा अगर कोई सवाल आए और उसमें कोई शक व शुबात है तो उस डाउट को दूर करने के लिए तुमको दिमाग का इस्तेमाल करना है। और हम इस बारे में बात कर चुके हैं, ठीक है, कि कुरान किस तरह से हमको बार बार जोर देता है अपना अकल का इस्तेमाल करने के लिए। वमा यज़्ज़करू इल्ला उलुल अलबाब, कि इस ज़िक्र को नहीं समझ सकते सिवाय अकल वाले। तो अकल का इस्तेमाल करने पे कुरान हमको बहुत ज़ोर देता है, और ये अकल का पहला इम्तहान है। और इसके बाद देखिए जब हम ये करते हैं तो तुरंत हमको बहुत सारी चीज़ें जो गैब में हैं, अल्लाह, फरिश्ते, जन्नत, जहन्नम, बहुत सारी चीज़ों के बारे में हम अपने लॉजिक से, अपने सोच से, जो अल्लाह ताला ने ख़ास कर हमको जो दिमाग दिया है उसका इस्तेमाल करके हम जान सकते हैं। और यही चीज़ अल्लाह ताला चाहता है, जो चीज़ हमको दिया है अल्लाह ताला ने उसका इस्तेमाल करें और हम आगे बढ़ें। ये एक ख़ासियत है जो अल्लाह ताला ने जिस मखलूक को जैसा बनाया वैसा उसको बन के चलने का सिखा भी रहा है। और तुरंत हम देखते हैं बिलगैब के बाद हम देखते हैं वह युकीमून सलात। युकीमून सलात, जो युकीमून है वो लफ्ज़ कौमा से आता है, यानी कायम करना। जैसे एक बिल्डिंग बन गई है, अब उसको कायम कैसे रख सकते हैं, उसको मेंटेन कैसे कर सकते हैं, उसका डेंटिंग पेंटिंग, उसका पेंट करना, उसको संभाल के रखना, तब जाके वो सही सलामत रहेगा, नहीं तो वो खंडर हो जाएगा। उसी तरह से सलात का मतलब मैंने बता दिया, ये अल्लाह से रिश्ता है, सिला अल्लाह से रिश्ता है। तब जाके हम अल्लाह से कनेक्शन, अल्लाह से रिश्ता जोड़ पाएंगे और उस रिश्ते को कायम कर पाएंगे। 5 वक्त तो सिर्फ हाजिरी है, हमारी पूरी ज़िंदगी सलात है, ये कुरान बताता है। सलात के बारे में एक छोटा सा वीडियो मैंने बनाया है, जिन्हें सलात के बारे में जानना है उस वीडियो को देख सकते हैं। उसके बाद हम देखते हैं वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून। ये बहुत अच्छी बात यहाँ पर हमको समझने की ज़रूरत है कि और उसमें से खर्च करते हैं जो अल्लाह ताला ने हमें दिया है। हमारा कुछ भी नहीं है, हमारा कुछ भी नहीं है, जो कुछ दिया है अल्लाह ताला ने दिया है और उसी में से खर्च करते हैं। और इन्फाक लफ्ज़ देखिए एक सवा बहुत बेहतरीन नज़रिया इससे पता चलता है। इन्फाक किसको कहते हैं? छिपकली का बिल या सांप का बिल जिसका 2 मुंह होता है। तो यहाँ भी अल्लाह ताला बता रहे हैं कि जो तुम यहाँ खर्च करोगे, मतलब दुनिया के अकाउंट से निकाल के जो तुम अल्लाह के अकाउंट में खर्च करोगे, आखिरत के अकाउंट में, यहाँ से बस पैसा तुम वहाँ ट्रांसफ़र कर रहे हो। और एक सवाल अल्लाह ताला हमको ये भी बताते हैं कि जब तुम सदका खैरात करते हो तो तुम्हारा माल नहीं घटता,
तुम्हारा पैसा नहीं घटता बल्कि और बढ़ता है। तो इसको समझने के लिए देखिए युनफिकून जो है इस लफ्ज़ में ही इसका जवाब मिला हुआ है। कैसे? जब हम इस पैसे को यहाँ से आखिरत के पैसे में, आखिरत के अकाउंट में ट्रांसफ़र करते हैं तो अल्लाह ताला क्या करता है? अल्लाह ताला उसको कई गुना बढ़ा देता है। तो हम सिर्फ अपने अमाल को, अपने टैलेंट को, अपने पैसे को, अपने माल को, हर चीज़ को, जो कुछ अल्लाह ताला ने दिया है, अगर हमको 2 दिन अल्लाह ताला ने ज़िंदगी में दिया है तो उसमें 1 दिन हम अल्लाह ताला के लिए खर्च करें। हर चीज़ जो अल्लाह ताला ने दिया है उसमें से खर्च करें। तो हमारा कुछ है ही नहीं, ये इंसान की लालच होती है। तो जब हम सदका करते हैं, इसीलिए साहबा सब क्या करते थे, आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा खास कर, वो जब सदका खैरात करती थी तो उसमें परफ्यूम, अतर लगा देती थी, खुशबू लगा देती थी, क्योंकि वो पैसा हम किसी गरीब को नहीं दे रहे। हमारा यकीन ये होना चाहिए कि हम वो पैसा किसी गरीब को नहीं दे रहे, हम किसी की मदद करने की ताकत नहीं रखते, अल्लाह मदद करने की ताकत रखता है। अल्लाह ने हमें पैसा दिया है, हमें एक ज़रिया बनाया है, एक एजेंट बनाया है, ठीक है, ताकि हम लोगों की मदद करें। और इसी को मुसलमान कहा जाता है। लिल्लाही और लिन्नास, ज़िंदगी अल्लाह के लिए और ज़िंदगी लोगों के लिए, यही है इस्लाम। तो इसी चीज़ को बता रहे हैं कि हमारा पैसा कभी घटता नहीं है, बढ़ता है, क्योंकि हमारे आखिरत के अकाउंट में अगर हम 1 रुपया ट्रांसफ़र करते हैं तो अल्लाह ताला बोलते हैं इसको कई गुना मल्टीप्लाई कर सकते हैं, 1 को 1 करोड़, 1 खरब भी अल्लाह ताला बना सकते हैं। तो वो पैसा कभी भी घटता नहीं है, सिर्फ पैसा ट्रांसफ़र हो रहा है। अब देखिए इसी तरह से हम आगे बढ़ते हैं, कोशिश करेंगे कि मुफ्लिहून 5वीं आयत तक हम आज कवर कर पाए, जो फर्स्ट डेफिनेशन ऑफ कुरान है। जानते हैं थोड़ा वक्त लग रहा है क्योंकि हमको वर्ड बाय वर्ड समझना है, लेकिन ये बुनियाद है। और कुरान की बुनियाद जब तक हम नहीं पकड़ पाएंगे, आयत नंबर 20 तक, बल्कि आयत नंबर 21 तक कुरान का बुनियाद है, फाउंडेशन जो हमको मजबूती से पकड़ना है, तब हम कुरान को समझने के लिए और या समझने के लायक हो पाएंगे। तब देखिए वल्लज़ीना युमिनून बिमा उनज़िला इलैका वमा उनज़िला मिन क़ब्लिका वबिल आखिरति हुम युक़िनून। बहुत बड़ी बात, यहाँ पर 2 कैटेगरी में बढ़ गया। पहला कैटेगरी क्या है कि जो लोग अपना दिमाग इस्तेमाल कर कर सोच समझ करके गैब पर ईमान लाते हैं, गैब में छुपी हुई चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं अपने लॉजिक से, और उसके बाद अल्लाह से, क्योंकि अल्लाह भी गैब पे छुपा हुआ है, उससे अल्लाह से अपना कनेक्शन, अपना रिश्ता कायम करते हैं, बरकरार रखते हैं, मेंटेन करते हैं, और जो अल्लाह ताला ने खर्च किया है, अल्लाह ताला ने जो दिया है उसमें से खर्च करते हैं। तो ये पहला पहलू कौन है? ये आम लोगों का है। एक टैक्सी ड्राइवर जो 18 घंटा 20 घंटा दिन में काम करता है, वो बेचारा इतना किताब, वो इजाज़ा कैसे हासिल करेगा, मुफस्सरीन मुहद्दिस कैसे बनेगा, उसके पास इतना वक्त नहीं है। तो अल्लाह ताला ने 2 तबके में बांट दिया। ये है आम लोग जो नमाज कायम करते हैं, सलात पढ़ते हैं, सलाह पढ़ते हैं और अच्छा काम करते हैं, मतलब अल्लाह से भी अच्छा रिश्ता रखते हैं और लोगों से भी अच्छा रिश्ता रखते हैं, लोगों का खिदमत करते हैं। ये है बुनियादी मुसलमान। अब इससे एक दर्जा ऊंचा दर्जा बताया गया मुसलमान का, ये है वल्लज़ीना युमिनूना। यहाँ से जो आयत नंबर 4 है, आयत नंबर 4 में क्या बताया गया है कि जो किताब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उतारी गई उसको भी पढ़ते हैं, उस पर भी ईमान लाते हैं, और जो इससे पहले किताबें उतारी गई हैं, देखिए गौर कीजिए, मैंने बताया था ना कि अल्लाह ताला हमको यहीं पर बता देंगे, आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हमको सूरह बकरा के कुछ आयत में ही पता चल जाएगा कि अल्लाह ताला ने इससे पहले बहुत सारी किताबें उतारी है, और उस पर भी अल्लाह ताला हमको कह रहा है कि ईमान लाओ। कैसे ईमान लाओ? कुरान को देखिए, कुरान अगर हम देखें इस सेंटेंस के फॉर्मेशन में, इस सेंटेंस का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से दिया गया है कि पहला जो है ना प्रेजेंट क्या है, कुरान हमारे पास है, वो प्रेजेंट फॉर्म में है, आज के फॉर्म में है। और उसके बाद कहा गया है उनज़िला मिन क़ब्लिका, तौरात, इंजील, ज़बूर, और उससे पहले किताब जैसे वेद भी हो सकता है, तो हो सकते हैं कि राम कृष्ण ये सब भी उस दौर के नबी हों, अल्लाह बेहतर जाने, इसके बारे में कुरान में जिक्र नहीं है। ज़बूर तक का जिक्र है, 4 किताबों का जिक्र है, ठीक है। तो पास्ट के बारे में उसके बाद है, प्रेजेंट पहले है, पास्ट उसके बाद है, और उसके बाद देखिए कहा गया कि आखिरत पे खास कर जोर दिया गया है, जो फ्यूचर। अब इस चीज़ को हम गौर करें तो कुरान हमारा फुरकान बन जाता है, कुरान वो क्राइटेरिया बन जाता है, वो तरीका बन जाता है। इस कुरान के ज़रिए हम दूसरे किताबों को परखेंगे, और दूसरों किताबों में भी हमको पता है, जब हम पढ़े, बहुत सारे उलमा, बहुत सारे मुसलमान जब पढ़े तो वो जाने कि पिछले किताबों में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मौजूद है आज भी, और पिछले किताबों में भी अल्लाह का नाम मौजूद है आज भी, बाकायदा अल्लाह के नाम से। अल्लाह उपनिषद करके किताब है हिंदुओं की किताब में, उसी तरह से बाइबल में है, जो लोग जानना चाहते हैं वहाँ पढ़ सकते हैं, यहाँ इसका वक्त नहीं है। अब आखिरत पे जोर क्यों दिया गया है? ठीक है, वबिल आखिरति हुम युकिनून, उनको आखिरत पे पूरा यकीन है।
دیکھیے یہاں پر ایمان، اس کے بعد سیدھا آخرت، اللہ پہ ایمان، اللہ اور آخرت. تو آخرت کیوں؟ کیونکہ پچھلے کتابوں میں شیطان نے، پچھلے برے لوگوں نے جو لالچ کی وجہ سے، کسی گدی کے لالچ کی وجہ سے، کوئی بھی لالچ ہو، کوئی بھی برائی کی وجہ سے، انہوں نے کیا کیا، خاص کر یہودیوں نے بھی کیا کیا، آخرت کا فلسفہ پوری طرح سے دور کر دیا، آخرت پہ یقین ہٹا دیا، تاکہ جو ہے بس یہ دنیا ہے. تو اس وجہ سے یہ ایک بہت بڑا نقصان، اور اللہ کی کتاب سے وہ فائدہ اٹھانا دھیرے دھیرے بند کر دیا، اور انہوں نے علم کو عام کرنے کی جگہ علم کو اپنے پنڈتوں، اپنے رہبانوں یا رہبانیوں، اپنے پادریوں تک سیمت کر دیا. جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے، انہوں نے علم کو عام کر دیا، اور یہی امت کی مضبوطی ہے کہ ہر مسلمان جب تک قرآن اور حدیث کو خود سے نہیں سمجھے گا بنیادی لیول تک، تب تک مطلب اس کو جب تک اس کو قرآن کو پڑھ رہا ہے، سمجھ رہا ہے، اور اس کے بعد اگر کچھ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے، تب اپنے سے اونچے درجے کے ٹیچر سے، مطلب علماء سے پوچھے. یہ طریقہ ہے امت کی مضبوطی کا. یہ چیز کہیں نہ کہیں مسلمان بھی کھو بیٹھے ہیں، بہت کم باقی ہے. تو اب ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کچھ اور پہلو، اور اس کے بعد ہم آیت، اس کا 5واں آیت جو مسلمانوں کا ڈیفینیشن میں ہے کہ عالم طبقے کے بارے میں بتایا گیا، اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون. دیکھیں پھر سے ہدایت بتایا گیا، اور کس کے طرف سے؟ رب کے طرف سے. اور کامیاب کون ہوں گے؟ واولئک ھم المفلحون. وہی لوگ اپنے رب کے طرف سے ہدایت پر ہیں. ہدایت کے بارے میں بتایا میں نے، تو ہدایت کیسے پانا ہے، یہی چیز بتا رہا اللہ تعالیٰ یہاں پر بھی کہ ہدایت پر کون لوگ ہیں. تو دیکھیے کویشچن، ایک سوال پوچھا جاتا ہے، اس کا جواب بھی اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، اور وہی لوگ کامیاب ہیں، مطلب وہی لوگ جنت میں جائیں گے. اب یہاں دیکھیے مفلحون جو ہے نا، وہ لفظ آتا ہے فلاح سے. فلاح کس کو کہتے ہیں؟ کسان کو کہتے ہیں. کسان جب سال بھر کھیتی کرتا ہے، محنت کرتا ہے، اس کے بعد جب فصل کاٹتا ہے اور کامیابی حاصل کرتا ہے، اسی طرح سے مسلمانوں کو کہا گیا ہے، لوگوں کو کہا گیا ہے کہ تم سچ کو پانے کے لیے جی توڑ محنت کرو، صحیح غلط میں فرق کرو، اور اس پر چلو. اور اس پر چل کیسے سکتے ہیں؟ جب ہم ہدایت، جو اصل میں ہدایت کون سا ہے، جو حدن نکیرہ فارم میں ہے، یہی ہدایت ہے، یہ قرآن ہی ہدایت ہے. اور جب اس قرآن سے ہم فائدہ اٹھائیں گے، تب ہم فلاح بنیں گے اور کامیاب ہو جائیں گے. محنت کریں گے تب ہم کامیاب ہو جائیں گے اور جنت کی طرف جائیں گے. میں نے بولا تھا کہ میں قرآن کا ایک نظریہ دکھاؤں گا جو کس طرح سے معجزہ پیش کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کس طرح سے بات کرتا ہے. یہ آگے بڑھتے ہوئے اور اس بارے میں ہم بات کریں گے، لیکن یہاں ترنت اس چیز کو بتا کے بات کو ختم کروں گا انشاءاللہ. ویڈیو تھوڑا لمبا ہوتے جا رہا ہے. دیکھیے آیت ہم غور کریں گے تو شروعات کیسے ہوتا ہے. آیت میں شروعات ہوتا ہے آپ کا ریب سے. ریب ہم بات کرتے ہیں الکتاب، ریب، ہدن اور متقین. ہدایت پہلی آیت، دوسری آیت میں ہدایت ہے، اور اس کے بعد دیکھیں ہدایت 5ویں آیت میں ہدایت ہے. ٹھیک ہے، اولئک علی ھدی من ربہم. اور یہاں پر کیا ہے، پہلی آیت، دوسری آیت میں فیہ ھدی للمتقین. تو ہدایت پہ چلیں گے، اس کے بعد کیا ہوگا، المتقین بن جائیں گے. اگر المتقین بن جائیں گے تو کیا ملے گا؟ اللہ تعالیٰ نے کس چیز کا وعدہ کیا تھا؟ یہ دیکھیے بول چال میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کیا جا رہا ہے. کس چیز کا وعدہ کیا تھا؟ جنت کا وعدہ کیا تھا. سورہ محمد میں آیت نمبر 15 میں. تو جنت مل رہا ہے کیا؟ دیکھیے تو یہ رنگ بن رہا ہے ایسا. المتقین یہ لاسٹ ورڈ ہے اس کا. اسی طرح سے لاسٹ ورڈ ہے آیت نمبر 5 کا مفلحون، ہم المفلحون. اور وہی لوگ جنت میں جائیں گے، کامیاب ہوں گے. سبحان اللہ. اور بیچ میں دیکھیں ہدایت پہلے، ہدایت لاسٹ میں، معاف کیجیے، اور متقین اور کامیابی. اور بیچ میں کیا ہے؟ ایمان اور یقین بیچ میں ہے. تو کتنا خوبصورتی سے اللہ تعالیٰ نے اس ٹکڑے کو بھی پیش کیا. اسی طرح سے قرآن میں ہم بہت جگہ دیکھیں گے. یہ چھوٹا سا حصہ تھا، اور یہ بہت بہترین خوبی کے ساتھ اللہ تعالیٰ ایک معجزہ پیش کرتا ہے. جب ہم قرآن کو ایک رنگ اسٹرکچر مطلب ایک ہار بنتا ہے، جیسے یونیورس میں ہر آربٹ ہے، اسی طرح سے آربائٹل موڈ میں اللہ تعالیٰ بات کرتا ہے بہت جگہ قرآن میں. اور سبحان اللہ، ایک ایسے انسان کے ذریعے وہ اس کو پیش کرتا ہے جو لوگ سن کے دنگ رہ جاتے تھے. یہاں تک کہ جو لوگ انکار کرنے والے بھی ہوتے تھے، وہ لوگ سجدے میں گر جاتے تھے اس بات کو جب وہ سنتے تھے، کیونکہ وہ عربک بہت بہترین طریقے سے سمجھ سکتے تھے، اور اس چیز کو، اس معجزہ کو وہ دیکھ لیتے تھے، سمجھ لیتے تھے. یہی آیت کا مطلب ہے کہ معجزہ دیکھنا. اور یہاں پر ہم آیت کو دیکھ رہے ہیں. تو انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اور بہترین طریقے سے قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے گا، اور آیت کو دیکھ کے اس کے اوپر چلنے کی توفیق عطا فرمائے گا. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور
کچھ باتیں جو رہ گئی آیت نمبر 4 سے بتانا چاہتا ہوں۔ الحمدللہ بہت خاص بات ہے مسلمانوں کے لیے، تو ایمان میں اور اضافہ ہوتا ہے جب ہم آیت نمبر 4 تک پہنچتے ہیں، اور آیت نمبر 4 تک پہنچتے ہیں، اور دیکھیے ایمان بیچ میں ہے جیسے میں نے بتایا تھا۔ تو یہاں پر بھی دیکھیے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے، جو کتاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اتاری گئی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سیدھا آخرت کا بات کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جو کتاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اتاری گئی اور اس سے پہلے جو کتابیں اتاری گئی، سب پہ مسلمان ایمان لاتا ہے۔ تو کس شرط پہ؟ قرآن کے شرط پہ باقی سب کتابوں کو پڑھتا ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بہت پڑھے لکھے دین کو اچھی طرح سے سمجھتے ہیں، ان کو یہ اجازت دی ہے کہ وہ پچھلی کتابوں کو پڑھ سکتے ہیں۔ جو کم جانتے ہیں دین کے بارے میں وہ اس سے پرہیز کریں۔ تو قرآن جو اچھی طرح سے سمجھتا ہے وہی پچھلے کتابوں کو پڑھے گا، تب جا کے وہ اچھی طرح سے سمجھ پائے گا۔ تو اس سے کیا پتہ چل رہا ہے کہ یہ بہت بڑا ایمان میں اضافہ مسلمانوں کا کرتا ہے جب ہم پچھلی کتابوں کو پڑھتے ہیں، اور پچھلی کتابوں میں اللہ اور اللہ کے رسول کا نام باقاعدہ نام کے ساتھ ان کے آنے کے بارے میں جانتے ہیں۔ اللہ کا نام باقاعدہ سنسکرت میں دوسری کتابوں میں موجود ہے، باقاعدہ بائبل میں، تورات میں، انجیل میں موجود ہے، آج بھی موجود ہے۔ اگر اوریجنل ہیبرو دیکھیں تو بعد میں، اور یہاں تک کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی جب سولی پہ چڑھائے گئے تھے، اصل میں وہ عیسیٰ علیہ السلام نہیں تھے، اس کو ہم بعد میں بات کریں گے، تو وہ بھی کہے تھے الہی الہی، جو ہیبرو میں اللہ کو بولا جاتا ہے، ٹھیک ہے، الہی الہی لما سبسٹنی، یہ ہیبرو لفظ استعمال ہوا تھا۔ تو خیر اللہ اپنشد میں بھی اللہ کا نام ہے، اور بھی بہت ساری کتابیں ہیں جس میں ہے۔ تو جب مسلمان یہ پڑھتا ہے نا، تو اس سے بڑا ایمان کا اضافہ کچھ نہیں ہو سکتا، کیونکہ ایک ٹائم پیریڈ سالوں لاکھوں کروڑوں سال سے کتابیں چلی آ رہی ہیں، اور ان کتابوں میں بھی اللہ اور اللہ کے رسول کا نام ملتا ہے۔ تو اس سے بڑا ایمان میں اضافہ مسلمانوں کے لیے نہیں ہو سکتا۔ اور دوسرا پہلو جو چھوٹ گیا تھا وہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا گیا، اس کے بعد سیدھا آخرت کا ذکر آ گیا۔ تو اس سے ایک عالم نے بھی صاف صاف اس سے کلیئر کر دیا کہ کتنے ہی لوگ گمراہی کی طرف دعوت دیتے ہیں کہ نبی کے بعد بھی کوئی نبی آئے گا، تو یہ قرآن اس کا کاٹ کر دے رہا ہے۔ قرآن صاف صاف کہہ دے رہا ہے کہ اب یہ آخری نبی ہے، اور اس کے بعد سیدھا قیامت آئے گا، اس کے بعد اب کوئی بھی رسول نہیں آئے گا جو کوئی بھی کتاب لے کے نہیں آئے گا۔ تو قادیانی جو سسٹم بنا ہوا ہے، یا کوئی اور بھی دوسرے لوگ جو اپنے آپ کو نبی کا دعویٰ کیے ہیں، وہ سارے کے سارے جھوٹے نکلتے ہیں قرآن کے دعوے کے سامنے۔ تو اس سے پتہ قرآن خود کہتا ہے، اور وہ قادیانی جب قرآن کا سہارا لینے کی کوشش کرتے ہیں تو شروع میں ہی قرآن اس کا انکار کر دیتا ہے کہ اس کے بعد اور کوئی قادیانی، کوئی دوسرا نبی وغیرہ نہیں آئے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہم کو ایمان میں اور اضافہ بڑھائے جب ہم قرآن آگے پڑھتے چلیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔